نؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمدٍ صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد كتاب أنزلناه إليك مباركا حاضرين جماعت نوجوان ساتھیوں بچوں بزرگوں اور آواز سننے والی خواتین اسلام ہر قسم کی تعریف بڑائی اور بزرگی حمد و ثنا اللہ وحدہ لا شریک لہ کے لیے لائق ہے جو تنہا اکیلا ہمارا خالق مالک اور رازق ہے سب برکتیں اسی کے ہاتھ میں ہیں وہی اللہ رب العالمین روزی کا رزق کا مالک ہے وہی اسی اللہ رب العالمین کے ہاتھ میں ساری کائنات کے انسانوں کی جانیں ہیں وہی اللہ رب العالمین سب کا پالنہار سب کا خالق سب کا مالک اکیلا ہے اللہ رب العالمین کی اس مختصر سی حمد و ثنا کے بعد تمام انبیاء اکرام پر درود و سلام نازل ہو خصوصیت کے ساتھ ہمارے اور آپ کے آخری نبی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر اللہم صلی وسلم علی نبینا وبارک علی نبینا محمد صلی اللہ علیہ وسلم حاضرین خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ کے سامنے سورہ سواد کی آیت نمبر 20 پر 29 ذکر کیا ہے اس مناسبت سے آج جمعہ کا عنوان ہے اسباب البرکت فی البیوت ہمارے گھروں میں برکت آنے کے لیے ہمیں کیا کیا کام کرنا چاہیے تو میں آج آپ کے سامنے 9 ایسے کام بتاؤں گا جن پر عمل کرنے کی وجہ سے اللہ ہماری زندگیوں میں بھی برکتیں لائیں گے اور اللہ ہماری اولاد میں بھی برکتیں عطا فرمائیں گے اور پھر اللہ رب العالمین ہماری گھروں میں بھی برکتیں عطا فرمائیں گے کون نہیں چاہتا کہ ہماری زندگی میں برکت آئے کون نہیں چاہتا کہ ہماری اولاد کی زندگی میں برکتیں آئیں اور کون نہیں چاہتا کہ ہمارے گھروں میں برکتیں آئیں برکت اللہ رب العالمین کی جانب سے اگر ہو تو اس کا اور کیا کہنا اس لیے ہر انسان اس زندگی میں اس دنیا میں رہتا بستا اور زندگی گزارتا ہے کہ اس کی زندگیوں میں برکت آ جائے ہم کماتے کیوں ہیں ہمارے رزق میں برکت آ جائے ہم زندگی گزارتے کیوں ہیں ہمارے عمر میں برکت آ جائے ہم گھر میں رہتے کیوں ہیں
ہمارا گھر شاندار کشادہ رزق والا ہو جائے۔ یہی انسان کی خواہش ہے، اور انسان اس دنیا میں انہی تین چیزوں کے لیے اپنی زندگی گزارتا ہے۔ ہم چاہتے ہیں کہ ہماری عمر زیادہ ہو جائے، ہم چاہتے ہیں کہ ہماری اولاد کی عمر زیادہ ہو جائے، ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے والدین کی عمر زیادہ ہو جائے، ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے گھر میں، رزق میں، مال میں، اولاد میں، والدین میں، سب میں برکتیں آ جائیں۔ تو آ جائیے، اس برکت کو اپنانے کے لیے، یہ برکت ہماری زندگی میں، ہماری اولاد کی زندگی میں، ہمارے والدین کی زندگی میں اور ہمارے گھروں میں آنے کے لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے، میں پوائنٹ ٹو پوائنٹ آپ کو 9 باتیں بتاتا ہوں۔ سب سے پہلی بات، ہماری زندگی میں برکت آنے کے لیے ہم کو کتاب اللہ پر عمل کرنا چاہیے۔ کتاب اللہ کو دستور بنانا ہے، قانون بنانا ہے، اور اس کتاب اللہ کو، اللہ کی کتاب قرآن مجید کو، وہ حق دینا ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو حق دیا، جو صحابہ کرام نے اس کو حق دیا۔ اللہ رب العالمین نے اس قرآن مجید کے کئی نام بیان کیے ہیں، قرآن مجید کے کئی نام ہیں، ان ناموں میں سے ایک نام قرآن مجید کا ہے مبارک۔ اللہ نے فرمایا کتاب مبارک، یہ کتاب برکت والی کتاب ہے۔ اللہ رب العالمین نے کلام اللہ کو برکت والی قرار دیا، اس لیے جب ہمارا سونا ہو تو اسی کلام اللہ کے ذریعے ہمارا سونا ہو۔ اللہ کے نبی سوتے وقت کیا پڑھتے تھے؟ ہم سب جانتے ہیں، سوتے وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم آیت الکرسی پڑھا کرتے تھے، سوتے وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم سورہ ملک کی تلاوت کرنے کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا۔ جس شخص نے سورہ ملک کی تلاوت کی اور سو گیا، کبھی اس کی زندگی کا خاتمہ فاقے پر اور محتاجی پر نہیں ہو سکتا۔ اللہ کے رسول نے یہ بھی فرمایا، جس نے آیت الکرسی کی تلاوت کی، اللہ کی برکت یہ ہوگی کہ اللہ رب العالمین فرشتوں کے ذریعے اس کی حفاظت فرمائیں گے۔ اللہ کے نبی جب صبح کرتے تو صبح اٹھتے وقت کیا پڑھتے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صبح اٹھتے ہی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سورہ آل عمران کی وہ آخر کی 10 آیتیں پڑھتے ہیں، جس میں اللہ رب العالمین نے کائنات کو پیدا کرنے کا مقصد بتایا، ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار۔ یہ آیتیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم بستر سے اٹھنے کے بعد پڑھا کرتے تھے۔ لہذا زندگی میں اگر برکت چاہتے ہیں تو سوتے وقت بھی اللہ کے کلام کی تلاوت کی جائے، اٹھنے کے بعد بھی اللہ کی تلاوت کی جائے۔ صرف سوتے اور اٹھتے وقت نہیں، بلکہ اپنے گھر میں کلام اللہ کی تلاوت کے پابند بن جائیں۔ کلام اللہ کی تلاوت کم سے کم گھر میں ایک مرتبہ ضرور ہو، ایک مرتبہ ضرور صبح میں یا رات میں یا شام میں، کبھی بھی اللہ رب العالمین کے کلام کی تلاوت ہمارے گھر میں ہو تو ہمارے گھر سے برکت کبھی ختم نہیں ہو سکتی۔ اللہ کے نبی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس گھر میں اللہ کے کلام کی تلاوت ہوتی ہے اس کی کیا فضیلت ہے؟ فرمایا تسکنہ الملائکہ، ایسے گھروں میں فرشتے رہتے ہیں۔ تسکنہ الملائکہ، اللہ کے رسول نے فرمایا جس گھر میں اللہ کے کلام کی تلاوت ہوتی ہے اس گھر میں فرشتے رہتے ہیں۔ بتاؤ، جس گھر میں فرشتے رہیں تو پھر اس گھر کی برکت کا کیا کہنا؟ پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے آگے فرمایا تہجرہ الشیاطین، ایسے گھر جس میں اللہ کے کلام کی تلاوت کی جاتی ہے شیطان ایسے گھروں کو چھوڑ دیتے ہیں۔ ایک تو فرشتے رہتے ہیں، اور جہاں فرشتے رہتے ہیں وہاں شیطان نہیں آتے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تسکنہ الملائکہ وتہجرہ الشیاطین، ایسے گھر جس میں کلام اللہ کی، اللہ کے کلام کی تلاوت کی جاتی ہے فرشتے رہتے ہیں اور شیاطین ایسے گھروں کو چھوڑ کر چلے جاتے ہیں۔ وَيَتَّسِعُ بِأَهْلِهِ، اور اللہ کے رسول نے فرمایا، یہی اہم بات ہے، اللہ کے رسول نے فرمایا جس گھر میں اللہ کے کلام کی تلاوت ہوتی ہے يَتَّسِعُ بِأَهْلِهِ، اللہ ایسے گھروں کے رزق میں کشادگی عطا فرماتے ہیں۔ اتسع اہلو، اس کے گھر میں اللہ برکت دیتے ہیں، اس کے گھر میں اللہ برکتیں اور رحمتیں نادل فرماتے ہیں۔ تو مطلب یہ ہوا کہ جس گھر میں اللہ کی تلاوت ہوتی ہے اس گھر کے لوگوں میں اللہ رب العالمین برکتیں نادل فرماتے ہیں۔
وَيَكْسُرُ خَيْرُهُ، اور اللہ کے رسول نے چوتھی بات بتائی کہ ایسے گھروں میں خیر زیادہ ہوتا ہے جس گھر میں اللہ رب العالمین کی تلاوت اور کلام اللہ کی تلاوت کی جائے۔ وَكَانَ أَبُو هُرَيْرَةَ يَقُولُ، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان فرماتے تھے، البیت اذا تلی فیہ کتاب اللہ اتسع بأہلہ، فرمایا کرتے تھے وہ گھر جس میں اللہ کے کلام کی تلاوت کی جائے وہ گھر کشادہ ہو جاتا ہے، وَكَسُرَ خَيْرُهُ، اور فرمایا کرتے تھے ایسے گھر میں خیر زیادہ ہوتا ہے، برکت زیادہ ہو جاتی ہے، وَحَضَرَتْهُ الْمَلَائِكَةُ، اور ایسے گھروں میں فرشتے حاضر ہو جاتے ہیں، وَخَرَجَتْ مِنْهُ الشَّيَاطِينُ، اور ایسے گھروں سے شیطان نکل جاتے ہیں۔ پھر ابو ہریرہ فرمایا کرتے تھے، وَالْبَيْتُ الَّذِي لَمْ يُتْلَى فِيهِ كِتَابُ اللَّهِ، وہ گھر جس میں کلام اللہ کی تلاوت نہ کی جائے، اللہ کے کلام کو نہ پڑھا جائے، فرمایا ضَاقَ بِأَهْلِهِ، ایسے گھر والوں کی معیشت کمزور ہو جاتی ہے، ایسے گھر والوں کا فائنانشیل پرابلم زیادہ ہو جاتا ہے۔ پھر فرمایا وَقَلَّ خَيْرُهُ، اور یہاں کے خیر کم ہو جاتے ہیں، برکتیں کم ہو جاتی ہیں، وَتَنَكَّبَتْ عَنْهُ الْمَلَائِكَةُ، اور ایسے گھر سے فرشتے نکل جاتے ہیں، اور فرمایا وَحَدَرَهُ الشَّيَاطِينَ، اور ایسے گھروں میں شیطان حاضر ہو جاتے ہیں۔ لہذا ہمارے زندگی میں برکت کلام اللہ سے ہے، اللہ نے اس کتاب کو مبارک کہا، برکت والی کتاب کہا۔ ہم ایک زمانے میں دیکھتے تھے ہمارے اسلاف، ہمارے بزرگ اپنے گھروں میں اپنے بچوں کو پابندی کے ساتھ فجر کی نماز کے بعد تلاوت کا حکم دیا کرتے تھے، صرف وہ حکم نہیں دیتے تھے بلکہ خود بھی تلاوت کرتے تھے، ان کے گھر اللہ کے کلام سے گونج اٹھتے تھے، ہماری گلیوں میں اس گھر کی تعریف ہوتی تھی، جس گھر میں اللہ کے کلام کی آواز آتی ہو وہاں کے بچے پڑھتے ہوں، وہاں کے بزرگ پڑھتے ہوں۔ آج ان کے گھر کے خاندان والوں کی حالت کیا ہے؟ ان کے گھر والوں کے خاندان کی حالت یہ ہے کہ ان کی صبح 9 بجے ہوتی ہے، ان کی صبح 10 بجے ہوتی ہے۔ جس گھر میں صبح 9 بجے اٹھا جائے، جس گھر میں ناشتے کے لیے ہوٹلوں کا رخ کیا جائے، جس گھر کی عورتیں ناشتہ بنانے پر کتراتے ہوئے اپنے شوہروں کو کہیں کہ وہ ہوٹل سے کھانا لا کر کے دیں، صبح کی نماز ان کی نہ ہو، ان کے بستر گرم کے گرم رہ جائیں، 10 بجے تک بھی وہ اٹھنا نہ پائیں، اپنے بچوں کی تربیت وہ کیسے کریں گی؟ جو خود تلاوت نہیں کر سکتے، جو خود قرآن پڑھ نہیں سکتے اور پڑھا نہیں سکتے، وہ اپنے بچوں کی تربیت کہاں کریں گے؟ پھر جا کر کے وہ یہ کہیں گے کہ ہماری بچی کو فلاں سسرال والے صبح 5 بجے اٹھا دیتے ہیں، ظلم کر رہے ہیں، ہماری بچی کو سسرال والے جو ہے صبح نماز پڑھنے کے لیے کہہ رہے ہیں وہ ظلم کر رہے ہیں، صبح ناشتہ بنانے کے لیے کہہ رہے ہیں وہ ظلم کر رہے ہیں۔ ہم نے اپنے بچوں کی، اپنے بچیوں کی، اپنی لڑکیوں کی، شادی ہونے والی لڑکیوں کی ہم نے ایسی تربیت نہیں کی کہ اس کے گھر جانے کے بعد اس کے سسرال والوں کو ہم ظالم بول رہے ہیں اور اپنے آپ کو با اخلاق بول رہے ہیں۔ بتائیے ہماری زندگی میں برکت کیسی آئے؟ جس گھر میں اللہ کی تلاوت نہ کی جائے، آج تلاوت ہم نے کیا سمجھا ہے؟ بس موبائل میں تلاوت لگا دیا وہ تلاوت ہوگی، بس گھر میں صبح ہوتے ہی آپ نے رات میں سوتے وقت آپ نے سورہ ملک لگا دیا موبائل میں پڑھ لیے، اور صبح اٹھتے ہی جو ہے آپ نے سورہ بقرہ لگا لیا پڑھ لیے، اور سمجھ لیا کہ پوری زندگی میں آپ کی برکتیں یہی سے آ جائیں گی۔ تلاوت کرنا ہے، ہم کو پڑھنا ہے۔ یہ زندگی کا سب سے بدنصیب انسان، سب سے بدنصیب مسلمان وہ ہے جس کی عمر 40, 45, 60 سال کی ہو گئی لیکن اس کو اللہ کا کلام آنکھوں سے دیکھ کر پڑھنے نہیں آئے۔ اس کی آنکھ میں برکت کہاں سے آئے گی؟ اس کی زندگی میں برکت کہاں سے آئے گی؟ اس کی زبان سے برکت کہاں سے آئے گی جس کو اللہ رب العالمین کے کلام کا ذکر کرنے نہیں آیا اور پڑھنے نہیں آیا؟ افسوس کی بات ہے۔ ہمیں اپنی زندگی میں اس چیز کو لاگو کرنا ہے، جاری کرنا ہے۔ آپ یہ نہ سمجھیں کہ اللہ نے آپ کے نافرمانی کے باوجود، آپ صبح 10 بجے اٹھتے ہیں اس کے باوجود، آپ رات میں 2 بجے سوتے ہیں اس کے باوجود، اللہ آپ کو کمائی میں برکت دے رہا ہے، اس کا مطلب یہ نہیں کہ اللہ آپ سے خوش ہے۔
اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ بہت بڑے مالدار بن گئے پھر بھی آپ کی زندگی میں پریشانیاں ہیں، ٹینشن ہیں۔ اللہ رب العالمین کبھی انسان کو کوئی چیز چھین کر کے اور کبھی کوئی چیز دے کر کے آزماتے ہیں۔ اس لیے میرے بھائیو، مال اگر کسی کو اللہ نے اس کی نافرمانی کے باوجود دیا، اللہ اس کا امتحان لینا چاہ رہا ہے، اللہ اس کو، اللہ رب العالمین اس کو دیکھنا چاہ رہا ہے کہ مال دینے کے باوجود، فراوانی ہونے کے باوجود کیا وہ اللہ کا شکر ادا کرتا ہے کہ نہیں کرتا ہے، تلاوت قرآن کی پابندی کرتا ہے کہ نہیں کرتا ہے، خود بھی عمل کرتا ہے کہ نہیں کرتا ہے۔ اللہ رب العالمین یہ ساری چیزیں انسان کو آزمانا چاہتا ہے، دینا چاہتا ہے۔ قوم ہود، قوم صالح، ایسے بہت ساری قومیں گزریں جنہوں نے آسمان سے بارش کو برستے ہوئے دیکھ کر کے کہا ھذا عارض ممطرنا، اللہ نے فرمایا بل استعجلتم بها، آسمان پہ بادل کو دیکھ کر کے کہا دیکھو ہماری اتنے سارے گناہ ہونے کے باوجود آسمان ہم پر برس رہا ہے، تو گویا اللہ ہم سے راضی ہے۔ اللہ نے کہا تم استعجلتم بها، تم نے اس سے جلدی کی ہے۔ اللہ نے فرمایا ریحا فیها عذاب الیم، یہ ایسی ہوا ہے جس میں بہت زیادہ جو ہے جو دردناک عذاب ہے۔ لہذا معلوم ہوا تلاوت قرآن، قرآن کی تلاوت، قراءت قرآن ہمارے زندگی میں برکت لانے کا ذریعہ ہے۔ اس لیے قرآن مجید کی تلاوت کو ہمارے زندگی کا ایک حصہ بنانا چاہیے، سوتے وقت، سو کر اٹھنے کے بعد، اور ہمیشہ اپنے بچوں کو اور خود کو قرآن مجید کی تلاوت کرنے کی عادت ڈالنا چاہیے، اس میں ہماری زندگی میں بڑی خیر و برکتیں آئیں گی۔ دوسری بات ہے جو عام طور پر ہمارے گھروں میں برکتیں ختم ہونے کا ایک ذریعہ ہے، وہ ہے صبح جلدی اٹھنا۔ صبح اگر ہم جلدی اٹھیں گے تو اللہ رب العالمین صبح میں بہت برکتیں رکھی۔ فجر میں اگر ہم، فجر کی نماز میں ہم اٹھ گئے اور جلدی اگر ہم اٹھ گئے تو اللہ رب العالمین صبح میں برکتیں رکھی ہیں۔ اس کی وجہ ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا اللہم بارک لامتی فی بکوریہا، ابو داؤد اور ترمذی کی روایت ہے، اللہ کے رسول کی دعا ہے اے اللہ میری امت کی صبح میں برکت عطا فرما۔ اللہ کے رسول کی دعا ہے، اللہ کے رسول نے فرمایا اے اللہ میری امت کی صبح میں برکت عطا فرما۔ اس لیے وہ سارے لوگ جانتے ہیں، وہ سارے محنتی لوگ جانتے ہیں، جو لوگ صبح اٹھتے ہیں ان کے گھر بہت برکت والے ہوتے ہیں، ان کی زندگیاں بڑی برکت والی ہوتی ہیں، ان کا وقت بڑا برکت والا ہوتا ہے۔ آپ کسانوں کو دیکھیے، کھیتیاں کرنے والوں کو دیکھیے، وہ صبح اذان سے پہلے اٹھ جاتے ہیں، ان کی زندگی میں کیا برکتیں ہوتی ہیں، ان کی تجارت میں کیا برکتیں ہوتی ہیں۔ جن لوگوں نے صبح اٹھ کر کے اللہ کا ذکر کیا اور پھر اپنے کام میں محنت میں لگ گئے، اللہ رب العالمین ان کی زندگیوں میں بڑی برکتیں دیتی ہیں۔ جس انسان کی صبح 10-11 بجے ہو، اس کی زندگی میں کہاں سے برکتیں آ سکتی ہیں، اور وہ اس کا وقت کیسے مینج کر سکتا ہے۔ صبح کے وقت میں اتنی برکت ہے کہ صبح کے وقت میں انسان اپنے سارے کاموں سے فارغ ہو سکتا ہے۔ اللہ کے رسول جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی خاص دعا ہے صبح میں اٹھنے والوں کے لیے۔ یہ حدیث بیان کرنے والے صحابی تھے صخر الغامدی رضی اللہ عنہ، ان کے بارے میں کہتے ہیں وکان رجلا تاجرا، یہ بہت تاجر آدمی تھے، تجارت کرنے والے آدمی تھے، وکان یبعث تجارتہ من اول الفجر، اور یہ اپنی تجارت کا ساز و سامان فجر کے، صبح کے وقت میں بھیجا کرتے تھے۔ ان کے بارے میں کہا جی اس صبح میں اٹھنے کی وجہ سے کثر مال، ان کا مال بہت زیادہ ہو گیا، حتی کان لا یدری این یزع مالہ، ان کا مال اتنا زیادہ ہوا صبح میں اٹھ کر کے محنت کرنے کی وجہ سے، تجارتیں کرنے کی وجہ سے، قافلے بھیجنے کی وجہ سے، مال ایک جگہ سے دوسری جگہ بھیجتے تھے، بڑی محنت صبح میں کرتے تھے، اتنی اللہ نے مال میں برکت دے دیا کہ ان کو سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ کمانے کے بعد مجھے مال رکھنا کہاں ہے، مال مجھے رکھنا کہاں ہے سمجھ میں نہیں آیا۔ انسان اللہ کی ذات پر بھروسہ کرتے ہوئے صبح میں اٹھ کر کے محنت کرے، صبح کی نماز کے ساتھ محنت کرے، اللہ اس کی زندگی میں بہت خیر و برکتیں نازل کرتے ہیں۔ تیسری بات میرے بھائیو، انسان اپنی زندگی میں برکت آنے کے واسطے ہمیشہ خرید و فروخت جب بھی کرتا ہے
اس میں سچائی کو اپنانا چاہیے، جھوٹ میں برکت نہیں ہوتی۔ اور انسان اپنی تجارت کے معاملے میں خصوصیت کے ساتھ تاجر آدمی، اسے ہرگز جھوٹ نہیں بولنا چاہیے۔ تو تجارت جو سچائی پر تجارت کی جائے، اللہ رب العالمین اس میں بہت زیادہ برکتیں عطا فرماتے ہیں۔ حکیم بن حزام رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، البیعان بالخیار ما لم يتفرقا فإن صدقا وبینا بورک لهما فی بیعهما وإن كذبا وكتما محقت برکت بیعهما۔ صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں ہے۔ اللہ کے رسول نے فرمایا، دو تجارت کرنے والے، لین دین کرنے والے، ایک بیچنے والا اور ایک دینے والا اور ایک لینے والا، یہ دونوں جب تک خرید و فروخت میں سچ بولتے ہیں، سچائی کا ساتھ دیتے ہیں، جھوٹ نہیں بولتے، اللہ رب العالمین ان کے کمائی میں، ان کی تجارت میں، لینے میں بھی اور دینے میں بھی، دونوں جگہ اللہ رب العالمین برکتیں عطا کرتے ہیں۔ وَإِن كَذَبَا وَكَتَمَا، اگر یہ دونوں جھوٹ بولتے ہیں اور چھپا کر کے تجارت کرتے ہیں، عیب کو بتائے بغیر تجارت کرتے ہیں، جھوٹ بول کر کے تجارت کرتے ہیں، محقت برکت بیعہما، اللہ کے رسول نے فرمایا ان کے خرید و فروخت کی برکت اللہ کی طرف سے مٹا دی جاتی ہے، ختم ہو جاتی ہے۔ اس لیے میرے بھائیوں، تجارت میں خصوصیت کے ساتھ جھوٹ کو نہیں بولنا چاہیے۔ سچ بولنے سے اللہ رب العالمین ہو سکتا ہے کمائی کم دے دے، لیکن اس میں اللہ برکتیں بہت دے گا، اللہ برکتیں بہت دے گا۔ اس لیے جو لوگ چھوٹی کمائی والے بھی ہوتے ہیں، لیکن سچائی پر وہ ہمیشہ قائم رہتے ہیں، اللہ رب العالمین ان کی کمائیوں میں برکتیں دیتا ہے۔ انسان کمایا ہوا مال کبھی ساتھ نہیں لے جا سکتا، اسے سب یہاں چھوڑ کر کے جانا ہے۔ اس لیے جو ہم کما رہے ہیں، جو ہم کھا رہے ہیں، وہ برکت والا کھانا ہو، رزق حلال ہو، اس کا ہمیں خیال کرنا چاہیے۔ چوتھی بات، رزق میں، کمائی میں برکت آنے کے واسطے چوتھا کام جو ہمیں کرنا ہے، بر الوالدین۔ یہ حقوق العباد میں سے ہے، یہ حقوق العباد میں سے ہے کہ انسان اپنے والدین کی فرما برداری کرے، ان کی اطاعت کرے، ان کی بات مانے۔ جو انسان اپنے ماں باپ کی بات مانتے ہیں، جو اولاد اپنے ماں باپ کی بات مانتے ہیں، اللہ رب العالمین ان کے رزق میں، ان کے مال میں، ان کی اولاد میں اللہ رب العالمین برکتیں عطا فرماتے ہیں۔ صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں ہے، انس رضی اللہ عنہ حدیث کے راوی ہیں، فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، من احب ان یبسط له فی رزقه وان ینسا له فی رزق اثره فلیصل رحمہ۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو چاہتا ہے کہ اللہ اس کے مال میں کشادگی عطا فرمائے اور اللہ اس کے عمر میں برکتیں عطا فرمائے، اس کو چاہیے کہ وہ رشتہ داری کو جوڑے، اور دنیا میں سب سے بڑا اگر کوئی رشتہ ہے تو وہ والدین کا اور اولاد کا رشتہ ہے۔ ماں باپ کا اور اولاد کا رشتہ دنیا میں سب سے افضل، سب سے بڑا رشتہ ہے۔ اس لیے انسان اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک کرے، انہیں اف تک نہ کہے۔ اللہ رب العالمین کا یہ فیصلہ ہے، یہ فیصلہ دنیا میں نہیں کیا گیا، اس اطاعت و فرما برداری کا فیصلہ آسمان پہ کیا گیا ہے، اور اللہ نے اپنی عبادت کے بعد یہ فیصلہ کیا ہے۔ سورہ بنی اسرائیل میں اللہ نے فرمایا، وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا۔ تمہارے رب نے فیصلہ کیا، فیصلہ کرنے والا تمہارا رب ہے، رب نے فیصلہ یہ کیا کہ صرف اس کی عبادت کی جائے، اس کی بندگی کی جائے، اور اس کے بعد ماں باپ کا کہا مانا جائے، ماں باپ کی اطاعت کی جائے۔ اللہ نے اپنی اطاعت کے بعد ماں باپ کی اطاعت کو واجب قرار دیا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ انسان اپنی زندگی میں برکتیں چاہتا ہے تو صلہ رحمی کرے، اور صلہ رحمی کا سب سے زیادہ مستحق اس کے باپ، اس کے ماں باپ ہیں۔ اس لیے انسان کو والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنا ہے۔ اللہ نے اس لیے فرمایا، وَلَا تَقُلْ لَهُمَا أُفٍّ وَلَا تَنْهَرْهُمَا۔ ڈانٹنا تو بہت دور کی بات، انہیں جھڑکنا تو بہت دور کی بات ہے، تم ان کو اف مت کہو۔ جو اپنے والدین کی عزت کرتے ہیں، جو اپنے والدین کی قدر کرتے ہیں، اللہ ان کی قدر اس دنیا میں بھی رکھتا ہے، اللہ رب العالمین ان کی دنیا میں زندگی میں بھی برکتیں دیتا ہے، اور آخرت میں اللہ رب العالمین کے پاس بے حساب ان کے لیے اجر ہے۔ اس لیے
زندگی میں ہم برکتیں چاہتے ہیں تو ہمارے والدین کی اطاعت اور ان کی فرما برداری ہمارے لیے ضروری ہے۔ پانچویں بات ہمارے زندگی میں برکت آنے کے لیے، پانچویں بات ہے کسب حلال۔ ہمیشہ حلال کمائی کے بارے میں سوچنا، اور ہمیشہ یہ سوچنا کہ اللہ جو بھی مجھے رزق دے رہا ہے وہ حلال طریقے سے میرے پاس رزق آئے۔ عمرہ بنت حارث رضی اللہ عنہا بیان فرماتے ہیں، ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال، اللہ کے رسول نے فرمایا، ان الدنیا حلوۃ خضرا، دیکھو یہ دنیا پوری میٹھی دنیا ہے، تر و تازہ دنیا ہے، اور ایک دن ہر تازہ چیز سوکھنے والی ہے، اور سوکھنے کا مطلب یہ ہے کہ انسان کی زندگی ختم ہونے والی ہے۔ انسان کتنے بھی دن اس دنیا میں رہے، ایک نہ ایک دن ضرور اس کی زندگی میں ایسا آئے گا کہ اسے اس دنیا کو چھوڑ کر اللہ کے پاس حاضر ہونا ہے، جانا ہے، اور یہ ساری تر و تازگی، انسان جتنا بھی کمایا سب اس کو تر و تازگی چھوڑ کر کے جانا ہے۔ فمن اخذها بحقها بارك الله له فيها، فرمایا حق کے ساتھ دنیا کو حاصل کیا، کمانا حق ہے، کھانا حق ہے، اچھی سے اچھی غذا کھانا حق ہے، اچھے سے اچھا کپڑا پہننا حق ہے، اچھے سے اچھی زندگی گزارنا حق ہے، اچھے سے اچھے گھر میں رہنا بھی حق ہے، اور اچھے سے اچھے زندگی گزارنا بھی حق ہے، لیکن اس حق کو حق کے ساتھ حاصل کیا جائے، حق کو باطل کے طریقے سے حاصل نہ کیا جائے۔ جس نے حق کو حق کے طریقے سے حاصل کیا، اللہ کے رسول نے فرمایا بورک لہ فیہا، اللہ رب العالمین اس کی زندگی میں برکتیں عطا فرمائیں۔ اس کے بعد چھٹی بات جو انسان کو اس دنیا میں عمل کرنا ہے جس سے اس کی زندگی میں برکت آ سکتی ہے، وہ ہے خرچ کرنے میں درمیانی راستہ اختیار کرنا، بالکل ہاتھ کھول کر کے ایسا بھی خرچ نہیں کرنا کہ جس کی وجہ سے انسان ایک مرتبہ فضول خرچی کرے اور بعد میں پھر افسوس کرتا رہے، بلکہ خرچ کرنے میں ہمیشہ درمیانی راستہ اختیار کرنا۔ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں فرمایا، اپنے مال کو بالکل ایسے بھی خرچ مت کرو کہ تمہارا مال تمہارے پاس سے چلا گیا تو افسوس کرنا پڑے کہ پھر میں دوبارہ کیسے کماؤں گا، اور مال جب تمہارے پاس ہے تو دینے میں، اللہ کے راستے میں خرچ کرنے میں بخیلی بھی مت کرو، بخیلی بھی صحیح نہیں ہے، ایک دم ہاتھ کھول کر کے پورے کا پورا خالی کرنا بھی صحیح نہیں ہے، بلکہ درمیانی راستہ اختیار کرو۔ اس لیے ہماری زندگی کا ہر فیصلہ، ہماری زندگی کا ہر کام درمیانی راستہ اور اپنے بجٹ میں ہونا چاہیے۔ ہم ایک گھڑی جو پہنے ہیں اپنے ہاتھ میں، اس کو 1000 میں بھی خرید سکتے ہیں، 2000 میں بھی خرید سکتے ہیں، اور یہی گھڑی 2,00,000 میں بھی خرید سکتے ہیں، اور 10,00,000 میں بھی خرید سکتے ہیں، لیکن یہ گھڑی کا کام صرف وقت دکھانا ہے، اور وقت دکھانے کے لیے 1000 اور 500 کے درمیان اس کا کام مکمل ہو سکتا ہے، لیکن اگر ہم نے شان و شوکت کے واسطے یہ گھڑی 10,00,000 کی خریدی تو یہ فضول خرچی ہے۔ اگر ہم نے جوتے جو 500 اور 400 میں ہم کو مل سکتے ہیں، وہی جوتے ہم نے 4 اور 5,000 میں خریدے تو یہ فضول خرچی ہے۔ تو اس طرح حد سے آگے بھی انسان کو بڑھنا نہیں ہے، بالکل کم بھی خریدنا نہیں ہے، ایسا کہ کوئی گھڑی 50 روپے کی لے لیا اس سے کچھ بھی فائدہ نہیں ہوا، ایسا بھی نہیں ہونا چاہیے، بلکہ درمیانی راستہ اختیار کرنا چاہیے۔ اللہ رب العالمین انسان جو کماتا ہے اس کی برکت کو اس کی زندگی میں اللہ دیکھنا چاہتے ہیں۔ صحیح بخاری میں ہے، اللہ کے رسول جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان اللہ یحب ان یرا اثر نعمتہ علی عبدہ، اللہ رب العالمین اپنی نعمت کے اثر کو اپنے بندوں پر دیکھنا چاہتا ہے۔ اس لیے اگر اللہ نے ہمیں رزق دیا ہے تو جتنا ہمیں کرنا ہے اتنا ضرور کریں، لیکن فضول خرچی اللہ رب العالمین کو پسند نہیں ہے، نہ خود کے لیے نہ اوروں کے لیے، کسی کے لیے بھی فضول خرچی نہیں ہونا چاہیے۔ جب فضول خرچی نہ کرتے ہوئے درمیانی راستہ اختیار کریں گے، اللہ ہماری عمر میں، ہماری کمائی میں بہت برکتیں عطا کرے گا۔ لوگ بہت کماتے ہیں، بڑی محنت کرتے ہیں، لیکن اپنا پورا پیسہ ریاکاری میں، دکھاوے میں، شادی میں، فلاں میں سب خرچ کر کے افسوس کرتے رہتے ہیں،
پوری زندگی بھر لوگوں کو سمجھایا جائے، پوری زندگی بھر لوگوں کو بتایا جائے، لیکن ان کا طریقہ یہی رہتا ہے۔ اس لیے ہم زندگی کے آخری دم تک نہ سوز سے باز آ سکتے ہیں، نہ ای ایم آئی بھرنے سے ہمارا جو ہے رشتہ کٹ سکتا ہے۔ ہمارا مسلمانوں کا رشتہ بینکوں سے اور سودی کاروبار سے ایسا جم گیا ہے جیسے ماں باپ کا اور بھائی بہن کا رشتہ ہوتا ہے۔ اس لیے ہماری زندگی کی برکتیں ختم کیوں ہوئی؟ ہماری زندگی کی برکتیں ختم اس لیے ہوئی کہ ہم نے فضول خرچی کو اپنایا، بیکار خرچ کو اپنایا، درمیانی راستہ اختیار نہیں کیا۔ اس چیز کو نہ اپنانے کی وجہ سے ہماری زندگی کی برکتیں ختم ہو گئی۔ ساتویں بات یہ ہے، ہماری زندگی میں برکت آنے کے واسطے ہم کو ہمیشہ اللہ رب العالمین سے معافی مانگنا ہے، ہمیشہ اللہ سے دعائیں کرنا ہے، ہمیشہ اللہ سے معافی مانگنا ہے، توبہ کرنا ہے، استغفار کرنا ہے۔ توبہ اور استغفار سے اللہ رب العالمین زندگی میں برکتیں لاتے ہیں۔ اور کسی کو یہ نہیں سمجھنا میں نے کیا گناہ کیا، میں کیوں توبہ کروں، میں نے کچھ گناہ ہی نہیں کیا، میں کیوں اللہ سے معافی مانگوں، ایسا خیال انسان کے ذہن میں کبھی نہیں آنا چاہیے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا بیان فرماتی ہیں، صحیح بخاری کی روایت ہے، اللہ کے رسول دن میں 100 مرتبہ اللہ سے استغفار کرتے۔ حضرت عائشہ نے پوچھا، اے اللہ کے رسول، اگلے پچھلے سارے گناہ اللہ نے آپ کے معاف کر دیے ہیں، پھر آپ اتنا کیوں اللہ سے معافی مانگتے ہیں؟ حضرت عائشہ کے جواب میں اللہ کے رسول نے فرمایا، یا عائشہ افلا اکون عبدا شکورا، عائشہ میں اللہ کا نیک بندہ اور شکر گزار بندہ بننا چاہتا ہوں۔ تو انسان کے استغفار کرنے سے اللہ اسے شکر کی توفیق دیتے ہیں، اور انسان کے استغفار کی وجہ سے اللہ رب العالمین زندگی میں برکتیں عطا فرماتے ہیں۔ سورہ نوح میں اللہ نے فرمایا، فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا وَيُمْدِدُكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا۔ کہا، لوگوں استغفار کرو، اللہ سے معافی مانگو، اس کے بدلے میں اللہ رب العالمین نہریں جاری کریں گے، آسمان سے بارشیں برسائیں گے، تمہاری زندگیوں میں اللہ برکتیں عطا کریں گے۔ تو استغفار سے اللہ رب العالمین زندگی میں خیر و برکتیں اتار دیتے ہیں۔ آٹھویں بات ہے، ہر کام اللہ کے نام سے شروع کرنا۔ جو بھی کام اللہ کے نام سے شروع کیا جاتا ہے تو اللہ رب العالمین اس میں برکت دیتے ہیں، اور شیطان ایسے کام سے دور ہو جاتا ہے۔ جب ہم کھانا کھاتے ہیں تو بسم اللہ کہیں، جب کوئی بھی چیز ہم شروع کرتے ہیں تو بسم اللہ اللہ کے نام سے شروع کریں، یہاں تک کہ گھر میں داخل ہوتے ہیں اور گھر سے نکلتے ہیں تو گھر میں داخل ہونے اور گھر میں نکلنے کی دعا اللہ کے رسول نے بتائی۔ اب ہم اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کے بولیں، یا ہم میں سے ہر انسان یہ سوچے کہ ہماری باتیں تو بہت بڑی بڑی ہوتی ہیں، یا کبھی ایسا ہوا ہے کہ ہم گھر میں داخل ہوتے وقت پہلے سیدھا پیر رکھے ہیں اور دعا پڑھے، بسم اللہ ولجنا و بسم اللہ خرجنا، بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوۃ الا بالله، یہ دعا ہے گھر میں داخل ہونے کی۔ اور کتنے لوگوں کو ایسا ہے کہ وہ گھر میں داخل ہونے کی دعا تک نہیں جانتے ہوں گے۔ اب اللہ کے رسول نے گھر میں داخل ہوتے وقت بھی دعا بھی سکھایا، گھر میں داخل نکلتے وقت بھی دعا سکھایا، اب جب انسان گھر میں داخل ہوتے وقت یہ دعا پڑھ کے نکل جائے گا اور گھر سے نکلتے وقت یہ دعا پڑھ کے نکلے گا، بتاؤ اس کی زندگی میں کتنی برکتیں آئیں گی۔ اب جب انسان گھر میں داخل ہوتے بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوۃ الا باللہ پڑھے، میں اللہ کے نام سے گھر میں داخل ہو رہا ہوں، اللہ پر بھروسہ کر رہا ہوں، اللہ کے علاوہ کوئی دینے والا نہیں اور کوئی چھیننے والا نہیں، بس اللہ ہی سب کچھ کرنے والا ہے، یہ بول کر کے میں گھر میں داخل ہو جاؤں، بتاؤ میری زندگی میں کتنی برکتیں آئیں گی، اور یہ بولتے ہوئے میں گھر سے باہر نکلوں، بتاؤ ہماری زندگی میں کتنی برکتیں آئیں گی۔ تو انسان کا ہر کام، اس کا گھر میں داخل ہونا، گھر سے نکلنا، اس کا کھانا پینا، ہر کام اللہ کے نام سے ہو تو اللہ رب العالمین گھر میں بڑی برکتیں عطا فرماتے ہیں۔ آخری بات بتا کر کے اپنی بات ختم کرتا ہوں۔ آخری بات ہے، ہماری زندگی میں اگر خیر و برکتیں ہم چاہتے ہیں تو ہم سب کو محبت سے رہنا ہے، ہم سب کو الفت سے رہنا ہے۔ یہ دنیا ایک دن ختم ہونے والی ہے، یہ محبت ہی ہمارے ہمیشہ باقی رہنے والی ہے۔ یہ ہماری محبتیں، یہ ہمارے آپس میں رشتہ داریاں، یہ صلہ رحمی، یہی ہمارے ساتھ باقی رہنے والی ہے۔ ایک گھر میں رہنے والے افراد، ایک خاندان کے افراد، موقع محل ملے، مناسبت ہو تو فوراً ایک ساتھ بیٹھ کر کھانے کی کوشش کریں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، گھر میں مل بیٹھ کر ایک ساتھ کھانے میں بڑی برکت ہے۔ اس لیے ہماری زندگی میں اگر برکتیں چاہتے ہیں ہم چاہتے ہیں کہ ہماری زندگی میں برکت آئے، ہمارا وہ بھائی،
جو ہم سے منہ موڑا ہوا ہے اس کو اپنے گھر میں بلائیں، اپنے گھر میں اس کو کھانا کھلائیں۔ ہمارے وہ رشتہ دار جو ہم سے قریب ہونے کے باوجود دور رہتے ہیں، ہم کوئی مناسبت لگائیں، ہفتے میں ایک مرتبہ، مہینے میں ایک مرتبہ، سال میں کم سے کم ایک دو مرتبہ اپنے رشتہ داروں کو عید کے موقع پر، خوشی کے موقع پر، اپنے دوست و احباب کے ساتھ، ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے دوست ہمارے گھر میں آئے، دوست و احباب کے ساتھ خصوصیت کے ساتھ اپنے رشتہ داروں کو اپنے گھر بلائیں، اپنے برتن میں بیٹھ کر کے کھائیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس گھر میں مل بیٹھ کر کھایا جاتا ہے اس گھر سے کبھی برکت ختم نہیں ہوتی۔ آئیے حدیث سن کر کے اپنی بات ختم کرتے ہیں۔ اللہ کے رسول نے فرمایا، کلو جمیعاً ولا تفرقوا فإن البرکۃ فی الجماعۃ۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، لوگوں سب مل بیٹھ کر محبت سے کھاؤ، الگ الگ مت کھاؤ، کیونکہ مل بیٹھ کر کھانے میں برکت ہے، مل بیٹھ کر کھانے میں برکت ہے، الگ الگ کھانے میں برکت نہیں ہے۔ اللہ کے رسول نے فرمایا، فطعام الواحد یکفی الاثنین وطعام الاثنین یکفی الثلاثہ۔ آپ نے فرمایا، اگر مل بیٹھ کر کے کھاؤ گے، ایک آدمی کا کھانا دو لوگ کھا سکتے ہیں، اللہ برکت دے گا کھانے میں۔ کھانا ایک آدمی کا ہے لیکن اللہ برکت دے گا کہ دو لوگ اس میں کھا سکتے ہیں۔ اگر دو لوگوں کا کھانا ہے تو اللہ تین لوگوں کے کھانے میں برکت دے گا، یعنی مطلب دو لوگوں کا کھانا تین لوگ مل کر کے کھا سکتے ہیں۔ ہم دیکھتے ہیں کہ چھوٹے چھوٹے فنکشنوں میں، چھوٹی چھوٹی چیزوں میں ہم اتنی برکتیں اللہ رب العالمین مل بیٹھ کر کھانے میں رکھتے ہیں۔ اس لیے میرے بھائیوں، اللہ کے رسول نے فرمایا، لوگوں مل کر کے بیٹھ کر کے محبت سے کھاؤ، اللہ رب العالمین تمہارے کھانوں میں برکتیں نازل فرمائیں گے۔ آج ہمارا حال کیا ہے؟ آج ہماری کیفیت کیا ہے؟ چار بھائی ہیں، تین بھائی ہیں، کوئی ایک بجے کھاتا ہے، کوئی دو بجے کھاتا ہے، کوئی تین بجے کھاتا ہے، کوئی چار بجے کھاتا ہے۔ مل بیٹھ کر کھانے کا ایک گھر میں رہتے ہوئے بھی ہمارے پاس ماحول نہیں ہے۔ اس طرح ہماری زندگیوں میں الگ الگ ہونے کی وجہ سے ہماری زندگی کی برکتیں ختم ہو گئی ہیں۔ اس لیے میرے بھائیوں، زندگی کی برکت محبت میں ہے، زندگی کی برکت اور پورے زندگی کی طاقت مل کر اور اتحاد و اتفاق سے رہنے میں ہے، رشتہ داری کو جوڑنے میں ہے۔ اس لیے ہم چاہتے ہیں کہ اگر ہماری عمر بڑھے اور اللہ ہمارے رزق میں برکت دے، ہماری عمر میں برکت دے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا، من احب، جو چاہتا ہے کہ اپنے رزق میں اسے کشادگی ہو جائے، اس کی عمر بڑی ہو جائے، اس کو چاہیے کہ صلہ رحمی کرے اور محبت سے رہے۔ یہ ساری باتیں تھیں جو میں نے آپ کے سامنے بتایا۔ ان ساری باتوں سے ہماری زندگی میں خیر و برکتیں آتی ہیں، اسباب برکت ہمارے زندگی میں نازل ہوتے ہیں۔ اس لیے ہم کو چاہیے کہ ہم برکت کے لیے ان سارے چیزوں کو اپنائے۔ اللہ سب سے پہلے مجھے کہنے والے کو اور آپ تمام سننے والوں کو ان سنی ہوئی ساری باتوں پر زندگی بھر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم۔ إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ عباد الله، رحمني ورحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون۔ اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى وجل هو وتمه أكبر۔